अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। बिलाखिर आज इमरान खान, बुशरा बीबी और शाह महमूद कुरैशी पर बनाए गए केसेस और खास तौर पे वो केस जिनके अंदर सजाएं सुनाई गई थी वो मंतकी अंजाम को पहुंच गए हैं। अब पीटीआई वालों को इमरान खान के इस्तकबाल की तैयारियां शुरू कर देनी चाहिए और खान ने हंगामी तौर पे कुछ रहनुमाओं को अडयाला जेल भी तलब कर लिया है। ताकतवर बहरहाल अभी भी गुस्से में हैं, घबराए हुए हैं, शहर इक्तदार के अंदर सफे मातम है और एक हलचल सी मची हुई है कि क्या हो जाएगा, ये इक्तदार क्या हमारे हाथ से निकल रहा है, क्या वो इमरान खान जिसको निकाला था वो दोबारा वापस आ जाएगा। तो शदीद घबराहट इस वक्त ताकतवर हलकों में पाई जा रही है। आज खास तौर पे जो सबसे अहम समात हुई, इद्दत केस जो था इमरान खान और बुशरा बीबी पे बनाया गया और बड़ी दबंग समात हुई और आज भी सरकारी टाउट वकील जो हर एक केस के अंदर आपको नजर आए वो आज भी पेश नहीं हुए, आज भी वो भाग गए। यानी उनके अंदर इतनी जुर्रत नहीं कि वो किसी को मुंह दिखा सके, इतने घटिया केसेस का वो दिफा कर सके। तो आज नॉर्वे से वीडियो लिंक के जरिए रजवान अब्बासी ने पेश होना था, वो भी पेश नहीं हुए। लेकिन आज इद्दत वाली अदालत का मंजर कुछ अजीब था। 70 से ज्यादा तो वहां पे खवातीन मौजूद थी, पीटीआई की लीडरशिप मौजूद थी, मीडिया मौजूद था, सोशल मीडिया के लोग मौजूद थे। ये अलग बात है कि टीवी चैनल पर आप रिमार्क्स या अदालत के अंदर जो मामला चल रहे हैं वो रिपोर्ट नहीं कर सकते, वो सोशल मीडिया से ही पता चलता है और पैमरा ने पाबंदी लगा दी है। तो लिहाजा इस पैमरा की पाबंदी को भी अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर चैलेंज करने का फैसला कर लिया गया है। बहरहाल इद्दत केस के अंदर जो कुछ हुआ मुख्तसर मैं आपको बता देता हूं कि आज जो कुछ हुआ, हालांकि जो है वो रजवान अब्बासी साहब तो पेश नहीं हुए और उस्मान गिल साहब ने भी ऑलरेडी अपने दलाइल मुकम्मल कर लिए थे। तो उस्मान गिल को जज शाहरुख अर्जमंद ने आज दलाइल देने का कहा, तो उन्होंने कहा कि हम तो दलाइल मुकम्मल कर चुके हैं, हम तो दलाइल दे चुके हैं, आज तो रजवान अब्बासी ने हतमी दलाइल देने हैं और उसके बाद हमने जवाबुल जवाब दलाइल देने हैं। तो बहरहाल रजवान अब्बासी ने कहा था कि वो 1 बजे वीडियो लिंक पर आ जाएंगे, इसीलिए आज समात मुलतवी भी हुई। समात सुबह 10 बजे होनी थी और उसके बाद उन्होंने कहा कि 1 बजे तक रजवान अब्बासी साहब वीडियो लिंक पर आएंगे, वो नहीं आए। तो फिर उस्मान गिल ने जो आज दलाइल दिए वो इंतहाई शानदार थे। उन्होंने कहा खावर मानिका करप्शन केस के अंदर गिरफ्तार होता है, जमानत मिलती है और वो पहले मोहम्मद हनीफ ने जो है वो ये निकाह वाले केस की दरखास्त दायर की होती है और उसके बाद वो अपनी दरखास्त वापस लेता है। मोहम्मद हनीफ का भी वकील रिजवान अब्बासी होता है और खावर मानिका फिर दरखास्त दे देता है, इसका भी वकील रिजवान अब्बासी होता है। तो ये अजीबोगरीब उन्होंने कहा जो है वो मामला है। और फिर उन्होंने कहा कि 5 साल 11 महीने के बाद जो है ये दरखास्त दी गई है कि मेरा हक्के रजू छीना गया है, इद्दत के अंदर निकाह हुआ है। तो ऐसी दरखास्तें तो आए फौरी तौर पे उठा के रद्दी की टोकरी के अंदर फेंक देनी चाहिए। फिर जो सबसे अहम बात की उस्मान रियाज गिल ने, उन्होंने कहा कि ये मामला जो है ना, अगर किसी ने डिस्कस भी करना था तो ये फैमिली कोर्ट का है, ये क्रिमिनल कोर्ट का मामला नहीं है। क्रिमिनल कोर्ट के अंदर उठा के इस तरह के केसेस ले आए तो ये तो फैमिली कोर्ट का जो है वो मैटर था। तो ऐसे तरीकाकार से दायर शिकायत को कूड़ेदान में फेंक देना चाहिए। अगर कोई शिकायत कुनिंदा दस्तावेजात मुहैया करने में नाकाम रहा तो मतलब दस्तावेज मौजूद नहीं। तो सबसे पहले उन्होंने कहा कि ये दुनिया की तारीख का वाहिद केस है जिसके अंदर एक सिंगल डॉक्यूमेंट पेश नहीं किया गया कि ये है तलाक का कागज, ये है इद्दत फलां का कागज, ये है फलां का कोई एक भी चीज जिसे आप कहते हैं ना कि डॉक्यूमेंट्स के तौर पे कोई एक भी डॉक्यूमेंट्स इस केस के अंदर पेश नहीं किया गया कि ये है सबूत, चाहे झूठा है चाहे सच्चा है, ये सबूत है, पेश नहीं किया गया। सिर्फ मुफ्ती सईद पर रिलाय किया गया और ओन चौधरी पे और खावर मानिका के 6 साल बाद जो है वो दरखास्त पर और सजा सुना दी गई। तो ये आज जो उन्होंने मैं समझता हूं दलाइल दिए बड़े शानदार थे। लेकिन उसके बाद एक जो है वो रिजवान अब्बासी साहब तो नहीं आए, तो प्रोसिक्यूटर इदनान अली उठे, उन्होंने कहा मैं दलाइल देता हूं, मैं जो है मावर वकील हूं, मेरे भी दलाइल सुन ले। पहले तो कोशिश की गई कि आज जो समात है ना वो मुलतवी हो जाए
اور یہ 2 بار کوشش ہوئی، لیکن بہرحال انہوں نے کہا آپ نے شوق پورا کرنا ہے تو کریں آپ شوق پورا. تو اب پراسیکیوٹر جو عدنان آئے انہوں نے ذاتی حملے شروع کیے. انہوں نے کہا 1989 میں نکاح ہوا، 5 بچے پیدا ہوئے، 28 سال شادی چلی، اچانک کیسے جو ہے وہ بشرا بی بی نے طلاق لے لی، اور پھر ایک کرمنل بندہ کہتا ہے کہ میں ریاست مدینہ بناؤں گا. اس کا عمل تو دیکھیں جج صاحب. جب نکاح پڑھایا تو مفتی سعید کو کہا گیا آپ جب وہ گواہ بن گیا ہے تو کہتے ہیں کہ ہم اس کے نام کے ساتھ مفتی نہ لگائیں، مفتی لگانا اس کے ساتھ جو ہے وہ پسند نہیں. اور نے کہا کہ عمران خان اور بشرا بی بی کو سزا جو ہے وہ 7 سال سزا بالکل جائز ہے. اور اس طرح کے یہ پیری مریدی کا کھیل تھا، پیری مریدی کے اندر ہیرا پھیری ہوئی. یعنی جس طرح کی زبان یہ نون لیگ کے لو لیول کے جو لوگ ہیں وہ استعمال کرتے ہیں نا میڈیا پر، اس طرح کی زبان استعمال کی گئی اس پراسیکیوٹر نے. اور اس کے بعد ایک اور پراکسی آئی اس کی جو ہے رضوان عباسی کی، احمد خان، وکیل احمد خان، اور انہوں نے کہا کہ سماعت ملتوی کی جائے. اور جج شاہ رخ ارجمند نے ان کی استدعا مسترد کی. انہوں نے کہا آپ نے جو کرنا ہے آج ہی آپ کریں، ختم کریں یہ تماشا، دیں دلائل کریں، سارے وکیل آ جائیں، سارے شوق پورے کریں. بہرحال وہی پیری تھی، مریدی تھی، زنا ہوا، 28 سال کے بعد شادی ٹوٹی، اس نے ریاست مدینہ بنانی تھی، یہ 2 نمبر بندہ ہے، اس طرح کے دلائل ہوئے. اور اس کے بعد جج نے فیصلہ محفوظ کیا اور وہ اٹھ کر چلے گئے. اور اب خبر آئی ہے کہ عدت کیس میں سزاؤں کے خلاف عمران خان اور بشرا بی بی کی اپیلوں پر فیصلہ محفوظ 29 مئی کو سنایا جائے گا. دوسری طرف سائفر کیس بھی آج کنکلیوڈ ہو جائے گا. سائفر کیس کا بھی آج فیصلہ محفوظ ہو جائے گا. ہو سکتا ہے آج ہی سنا دیا جائے، ہو سکتا ہے کہ وہ ہفتے بعد سنایا جائے، یا ہو سکتا ہے کہ وہ اگلے 2 دنوں کے اندر سنایا جائے. تو مختصر یہ کہ وہ تمام کے تمام کیسز جن کے اندر عمران خان کو سزا ہوئی تھی، یا بشرا بی بی کو، یا شاہ محمود قریشی کو، یا تو ان کے اندر ان کو ضمانت مل چکی ہے، یا وہ کیس ختم ہو چکے ہیں، یا ان کے اندر فیصلے محفوظ ہو چکے ہیں. تو آج عمران خان کی جانب سے رؤف حسن صاحب کو بلا لیا گیا اڈیالہ جیل، اور وہ اڈیالہ جیل پہنچے ہیں. خان کے ساتھ ملاقات ہوگی اور آج عمران خان ملک گیر احتجاج کی کال بھی دے سکتے ہیں. طاقتور حلقے گھبرائے ہوئے ہیں. خبر ہے ایس آئی ایف سی کا 10واں اجلاس ہو رہا ہے. یہ جو آرمی چیف کے انڈر ایک ایس آئی ایف سی فیسیلیٹیشن وہ کونسل بنائی گئی ہے کہ پیسے آئیں گے، اور جس کا کیا تھا یہ میرے پاس سامنے خبر ہے دی نیوز کی، اور یہ خبر ہے آج سے تقریباً 1 سال پہلے کی. چیف آف آرمی سٹاف ویژن $1 ٹریلین اکانومی، یعنی 100 ارب ڈالر آئیں گے ملک کے اندر. 100 ارب ڈالر کی اکانومی ویژن ہے آرمی چیف کا. یہ اچھا، اس کے بعد ذرا خبر سنیں. اس کے بعد جو ہے وہ خبر ہے کہ یہ ٹریبیون کی، ایکسپریس ٹریبیون کی خبر ہے کہ انویسٹمنٹ پلمٹس ٹو 50 ایئرز لو، کہ پاکستان کی تاریخ میں مارشل لا بھی تھا، سویلین حکومتیں بھی تھی، اچھا دور بھی تھا، برا وقت بھی تھا. 50 سال کی تاریخ میں پہلی دفعہ جو بیرونی سرمایہ کاری ہوتی ہے 50 سال کی تاریخ میں سب سے لو ترین سطح پہ چلی گئی ہے. یہ ہے ایس آئی ایف سی کے فیوز و برکات. یعنی خبر ہے فالز ٹو جسٹ 13.1% آف اکانومی. اچھا، ڈسپائٹ ایس آئی ایف سی ایفرٹس، ایس آئی ایف سی کی محنت کے باوجود یہ 50 سال کی تاریخ مندی پر آ کے گر گئی ہے، معیشت بھی اور بیرونی سرمایہ کاری بھی. اور خواب دکھائے جاتے تھے کہ ادھر سے 25 ارب ڈالر آئیں گے، سعودیہ ادھر سے لائے گا، عرب ممالک اور سارے جو ہے وہ پاکستان کے اندر ڈالروں کی برسات ہو جائے گی. کوئی روپیہ نہیں آیا. اور اب 10واں اجلاس ہونا ہے ایس آئی ایف سی کا. تمام وزرائے اعلیٰ کو بلا لیا گیا ہے، علی امین گنڈاپور کو نہیں بلایا گیا. علی امین گنڈاپور کو نہیں بلایا گیا. یعنی کیا وہ اگر تو آپ اکانومی چلا رہے ہیں تو وہ کسی صوبے کے سربراہ نہیں ہیں، یا کیا وہ وزیر اعلیٰ نہیں ہیں؟ تو یہ آرمی چیف، اور وہ بتایا ایک ظاہر لگ رہا ہے کہ وہ تاثر جو ایک ہے نا کہ بغض کا، وہ صاف طور پہ نظر آ رہا ہے. پھر مولانا فضل الرحمان اور پی ٹی آئی کے رابطے بھی بڑے تیز ہو رہے ہیں، قریب آتے جا رہے ہیں. مولانا مطالبہ بھی کیا ہے کہ ایک ایسی کمیٹی بنائی جائے، بانی پی ٹی آئی سے آپ پوچھیں، جو خود مختار ہو. اور کچھ مولانا کی جانب سے گارنٹیز بھی مانگے گئے ہیں، کیونکہ مولانا کو یہ ہے کہ میں نے سارا ماحول بنایا عمران خان کی حکومت گرانے میں، اور سارے کا سارا فائدہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ لے گئی، مجھے کیا ملا؟ لہٰذا اب وہ عمران خان سے
کچھ گارنٹیز چاہتے ہیں کہ کل کو اگر ایسا کچھ ہو جاتا ہے تو پھر مجھے کیا ملے گا. وہی یعنی ایک ٹپیکل جو طریقہ کار ہوتا ہے کہ مجھے کیا حصہ ملے گا، اسے کیا حصہ ملے گا، وہ مولانا کرنے میں لگے ہوئے ہیں. پاکستان سے